بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور، ویلکم ٹو مائی چینل. آج میں آپ کو بہت اچھے اچھے ڈیزائنز اپنی ویڈیو میں دکھاؤں گی. یہ ڈیزائنز آپ کو قریشی ریت ڈیزائنز نظر آئیں گے ویورز. ان ڈیزائنز میں آپ کو بہت زیادہ ورائٹی نظر آئے گی. یہ ڈیزائنز آپ اپنی وال کو ڈیکوریٹ کرنے کے لیے لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ان ڈیزائنز کو ڈفرینٹ ڈیکوریشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اپنے رومز کو خوبصورت بنائیں، ڈیزائنز کو کریٹ کر کے اپنے رومز کے لیے بہت اچھے اچھے ڈیزائنز کریٹ کریں ویورز. ان ڈیزائنز کے اوپر بھی آپ مزید ڈفرینٹ قسم کے فلاورز کمبائن کر سکتے ہیں. چھوٹے چھوٹے فلاورز قریشی کے بنا کر آپ ان کو اس کے اوپر ایسے اس طرح کے ڈیزائنز کی طرح اٹیچ کر سکتے ہیں ویورز. یہ ڈیزائنز آپ کو ڈفرینٹ کلرز ملٹیپل شیڈ میں اویلیبل ہو جائیں گے، ڈفرینٹ اسٹائلس میں اویلیبل ہوں گے ویئرز. آپ چھوٹے چھوٹے کارٹون بنا کر وہ بھی اس کے اوپر لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ قسم کی بٹر فلائیز کی شیپ ہے، وہ بنا کر اس کے اوپر لگا سکتے ہیں ویئرز. قریشی ریت ڈیزائن جو ہوتے ہیں وہ بہت خوبصورت، بہت پیارے نظر آتے ہیں. بہت ڈفرینٹ اسٹائلز میں آپ کو بھی اویلیبل ہو جائیں گے. اس کے علاوہ بیڈس کا استعمال ان میں کر سکتے ہیں اینڈ لیسز ڈفرینٹ قسم کی جو قریشی فارم میں بنا کر بھی آپ اس کے اوپر لگا سکتے ہیں. اس طرح کے جو کارٹون ہوتے ہیں، بھالو ہوتے ہیں، وہ آپ اس کے اوپر لگا سکتے ہیں ویئرز. اپنے جو قریشی ریت ڈیزائنس ہیں اس کو اور زیادہ ڈیکوریٹ اور خوبصورت بنانے کے لیے آپ اس میں ڈفرینٹ قسم کی لیسز اینڈ ریبنز کا بھی استعمال، ڈوریوں کا استعمال بھی کر سکتے ہیں ویئرز. آپ کو بہت خوبصورت، بہت پیارے پیارے ڈیزائنز اویلیبل ہوں گے اس میں. اس کے علاوہ اسٹرابری ڈیزائنز ہیں، واٹر میلن ڈیزائنز ہیں، جس طرح کے آپ فروٹس اینیملز ڈفرینٹ قسم کے چھوٹے چھوٹے بنا کر قریشی فارم میں اس کے اوپر لگا سکتے ہیں تاکہ آپ کا مزید اور خوبصورت ہو جائے یہ ڈیزائن ویئرز. ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کے بہت خوبصورت ڈیزائنز ہیں. آپ ان ڈیزائنز کو دیکھتے جائیے اور آئیڈیاز بنائیں کہ آپ ڈفرینٹ قسم کے قریشی ڈیزائن کس طرح بنائیں گے ویئرز. اس ویڈیو میں آپ کو بنا کر دکھانے کا مقصد نہیں ہے، صرف آپ کو اویلیبل کرنا ہے آئیڈیاز. آپ ان آئیڈیاز کو مد نظر رکھیں اور ڈفرینٹ قسم کے اسٹائل بنائیں، اپنے روم کو ڈیکوریٹ کریں، اپنے ہوم کو ڈیکوریٹ کریں ویئرز. بہت پیارے پیارے ملٹیپل شیڈس آپ کو اویلیبل ہوں گے. سب ڈیزائن امید ہے آپ کو بہت پیارے لگیں گے، بہت اچھے لگیں گے. ہماری ویڈیو ہے بہت پیاری سی آپ کے لیے، اس کو اینڈ تک دیکھیں اور ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائن دیکھ کر آئیڈیاز بنائیں. اور جن کو یہ ورک آتا ہے ان کے لیے بہت اچھا ہے، بہت ایزیلی بہت اچھے طریقے سے وہ ڈیزائن کریٹ کر سکتے ہیں. جن کو نہیں آتا وہ کسی کو دکھا کر اس طرح کے ڈیزائن کریٹ کروا سکتے ہیں ویئرز. ہماری ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، اس کو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کریں. اور ہماری آنے والی نوٹیفکیشن حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں. اور اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.